من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وملجأنا ومقوانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سامعین محترم، آج کے خطاب جمعہ میں حج اور قربانی کے حوالے سے فلسفہ حج و قربانی کے مبارک موضوع پر، مبارک عنوان پر قرآن مجید اور احادیث مبارکہ کی روشنی میں کچھ باتیں عرض کرنا مقصود ہے. پچھلے جمعۃ المبارک کے تسلسل سے کم و بیش دو تین جمعات مبارکہ میں حج کی فرضیت کے حوالے سے کچھ باتیں قرآن مجید کی آیات اور احادیث مبارکہ کی روشنی میں بیان کی گئی، اور پچھلے بیانات میں، پچھلے خطبات جمعہ میں کم از کم ہر سننے والے کے ذہن میں یہ بات موجود ہے کہ حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام، حضرت سیدنا اسماعیل ذبیح اللہ علیہ السلام، حضرت سیدہ حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا و سلام اللہ علیہا، یہ تین شخصیات، یہ تین ہستیاں ایسی ہیں تمام مناسب کے حج اور قربانی
انہی تین شخصیات سے وابستہ ہیں اور مناسک حج اور قربانی کی ادائیگی یہ در حقیقت انہی تین نفوس قدسیہ کی اداؤں پر عمل کیا جاتا ہے. اور پھر کچھ مقامات ایسے ہیں جن مقامات کو حج کی ادائیگی کے لیے متعین کیا گیا، مقرر کیا گیا. پچھلے جماعت مبارکہ کے بیانات کا خلاصہ یہ ہے کہ حج کے لیے تاریخیں بھی مقرر ہیں، دن مقرر ہیں، انہیں ایام حج کہا جاتا ہے. ان تاریخوں کے علاوہ، ان دنوں کے علاوہ حج ادا کیا ہی نہیں جا سکتا. اسی طرح کچھ مقامات ایسے ہیں، کچھ جگہیں ایسی ہیں کہ مناسک حج کی ادائیگی کے لیے انہی مقامات پر جو وقت مقرر کیا گیا ہے، اسی مقررہ وقت کے اندر انہی مقامات پر، انہی جگہوں پر پہنچ کر وہاں جو جو کرنے والے کام شریعت مطہرہ میں حاجیوں کے ذمے لگائے گئے ہیں، ان تمام کاموں کی ادائیگی کا نام ہی حج ہے. اس لیے یہ بات اچھی طرح سے ہم نے سمجھ لی کہ وقت بھی مقرر ہے، دن بھی مقرر ہیں، تاریخیں مقرر ہیں، جگہیں اور مقامات بھی مقرر ہیں، ان کے علاوہ حج ادا نہیں ہو سکتا. گویا کہ حج اور قربانی، ان کا تعلق ڈائریکٹ اور براہ راست انہی تین نفوس قدسیہ کے ساتھ ہے جن کا تذکرہ آپ اوائل خطاب میں سن چکے. قربانی کے حوالے سے ایک حدیث شریف اس وقت میرے پیش نظر ہے جس سے فلسفہ حج اور قربانی کو سمجھنا جو ہے وہ آسان ہوگا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے صحابہ کرام نے پوچھا، ما ھذہ الاضاحی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ حضور یہ قربانیاں کیا ہیں، ان قربانیوں کی حقیقت کیا ہے؟ نبی کریم علیہ السلام نے جواب میں فرمایا، سنت ابیکم ابراہیم، یہ تمہارے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے. اور پچھلے خطاب جمعہ میں آپ سن چکے ہیں کہ قربانی دو قسم پر ہے. ایک قربانی وہ ہے جو حاجی منا کے اندر کرتے ہیں، اور حاجیوں پہ چونکہ عید کی نماز نہیں، ہم یہاں 10 ذی الحجہ کو، یوم النحر کو نماز عید الاضحیٰ ادا کرتے ہیں اور پھر قربانی کرتے ہیں. اس قربانی کو ادھیہ کہتے ہیں. وہ قربانی جو مناسک حج سے متعلق ہے، وہ قربانی خاص ہے میدان منا میں. آپ جو قربانی کرتے ہیں جہاں چاہے آپ کر سکتے ہیں، اپنے گھر میں کر سکتے ہیں، بازار میں، جہاں بھی قربانی کریں، لیکن وہ قربانی جو مناسک حج میں شامل ہے اس کے لیے میدان منا جو ہے وہ متعین ہے اور مقرر ہے. اس لیے کہ اسی میدان میں حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام کی جب قربانی کا ارادہ کیا اللہ کے حکم سے، تو وہ قربانی اسی میدان منا میں پیش کرنے کے لیے
حضرت اسماعیل کو لے کے آئے تھے. لہذا اصل مقصود یہ ہے کہ اس ادا پہ عمل کیا جائے جو ادا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے میدان منا میں ادا کی. اس کا ذکر قرآن مجید میں موجود ہے. قربانی کا حکم اللہ کریم نے دیا اور پھر جب یہ قربانی کا عمل ان کی نیت قبول ہوئی تو رب ذو الجلال نے فرمایا وَتَرَقْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ کہ آپ کا یہ عمل جو ہے قیامت تک لوگ حج کرنے آتے رہیں گے اور وادی منا کے اندر آپ کی اس سنت پر عمل کرتے ہوئے قربانی کے جانور ذبح کرتے رہیں گے. اس حدیث شریف سے آپ سب ہم سمجھ گئے کہ یہ سنت ابراہیمی پر عمل ہے قربانی. ادائیگی یہ سنت ابراہیمی ہے قربانی کرنا. لیکن اس حج کے مناسک میں سے قربانی کو پھیلا دیا گیا کہ جو حج کرنے کے لیے آئیں گے وہ رمی جمرات شیطان کو کنکر مارنے کے بعد حل یا قصر کروائیں گے, سر منڈوائیں گے, بال چھوٹے کرائیں گے, قربانی ہوگی, پھر طواف زیارت کے لیے مکہ مکرمہ روانہ ہوگی. تو یہ 10 ذوالحجہ کو کرنے والے وہ کام ہیں جو حاجی میدان منا کے اندر کرتا. لہذا اس قربانی کو حدیون کہتے ہیں. تو یہ بھی سنت ہے حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام. پھر مناسک حج میں پچھلے جماعت میں یہ حدیث بھی آپ سن چکے کہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا الحج العرفہ, کہ اصل میں حج جو ہے وہ تو عرفے میدان عرفات میں جمع ہونے کا نام آ جائے. یہ حج کا رکن رقیم ہے, حج کا رکن اعظم ہے. اور جو میدان عرفات میں پہنچ گیا اور اس کا حج جو ہے وہ ہو جاتا ہے تو میدان عرفات کا وقوف یہ 9 ذوالحج کے ساتھ خاص ہے. اور اس میں جو سمجھنے والی بات ہے وہ یہ ہے کہ مغرب کی یعنی سورج غروب ہونے تک منا کے اندر وقوف کرنا اور غروب آفتاب کے بعد منا عرفات سے نکل کر مزدلفہ کی طرف جانا یہ واجب ہے, حج کے واجبات میں شامل ہے. لہذا میدان عرفات میں 9 ذوالحج کو جب حاجی پہنچتے ہیں تو غروب آفتاب ہوتے ہی نماز مغرب نہیں پڑھتے, کیونکہ وہاں حکم ہے کہ یہاں نماز نہیں پڑھنی, اور یہاں مغرب تک غروب آفتاب تک ٹھہرنا واجب ہے اور غروب آفتاب کے بعد نکلنا واجب ہے. لہذا یہاں سے جب نکل کر مزدلفہ میں پہنچیں گے, پچھلے جمعے میں نے عرض کیا تھا کہ مزدلفہ میں رات گزارتے ہیں حاجی, تو یہاں سے مغرب پڑے بغیر نکلیں گے عرفات کے میدان سے اور وہ پہنچیں گے عشاء کے وقت میں مزدلفہ میں. تو مزدلفہ میں پہلے مغرب کی نماز پڑھیں گے, بعد میں عشاء کی نماز پڑھیں گے, دونوں نمازیں ملا کے پڑھیں گے. پچھلے جمعے میں نے بیان کیا تو کسی نمازی نے سوال کیا, حالانکہ میں نے واضح تو کر دیا تھا لیکن ممکن ہے ان کی توجہ بیان کے دوران کسی اور طرف ہو. انہوں نے مجھ سے سوال کیا ہے کہ یہ جو مغرب کی نماز ہم جا کے پڑھیں گے مزدلفہ میں تو یہ قضا پڑھیں گے؟ تو یہ قضا نہیں ہوگی, یہ قضا نہیں ہے کہ اگر عشاء کے وقت میں بھی پڑھیں گے تو وہ ادا ہی ہوگی, وہ ادا ہی ہوگی. لہذا قضا کی نیت نہیں کریں گے مغرب اور عشاء, پہلے مغرب پڑھیں گے بعد میں ترتیب کو قائم رکھیں گے. اسی طرح عرفات کے میدان میں 2 نمازیں اکٹھی پڑھی جاتی ہیں, یعنی ظہر کے وقت میں پھر ساتھ ہی عصر کی نماز پڑھی جاتی ہے, بس 2 رکعتیں. لہذا یہ حج کا طریقہ چونکہ ایسے ہی ہے
اور حضور نے اسی طریق پر حج کیا. اب قیامت تک حج اسی کا ہی قبول ہوگا جو اس طریق پر نماز پڑھے گا جس طریق پر حضور نے پڑھے گا. مناسک کے حج کو ایسے ادا کرے جیسے حضور نے ادا کیا تو حج تو اسی کا قبول ہوگا. تو مناسک حج اور حج کا طریقہ اس پر میں پچھلے جمعے میں تفصیل سے عرض کر چکا ہوں. آج یہی بات جو موضوع ہے کہ فلسفہ حج و قربانی، اس کی جو خاص خاص باتیں ہیں وہ نوٹ کرتے جائیں. قربانی کے بارے میں نے عرض کر دیا، یہ مناسک حج میں شامل ہے اور یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کیا ہے؟ سنت. یہ حضور کی حدیث میں نے آپ کو سنائی. اسی طرح طواف جب کیا جاتا ہے، طواف زیارت کریں یا کعبۃ اللہ کا طواف عمرے کی نیت سے کرتے ہیں، حج کے دوران کرتے ہیں، طواف زیارت میں بھی کعبۃ اللہ کے ساتھ چکر لگائے جاتے ہیں اور پھر صفا اور مروہ کے درمیان سات چکر لگائے جاتے ہیں، سات پھیرے لگائے جاتے ہیں. پہلا پھیرا جو ہے، چکر جو ہے وہ صفا سے شروع ہوتا ہے، مروہ پہ جا کے ختم ہوتا ہے. تو یہ سات چکر پھر مروہ سے صفا کی طرف، تو یہ صفا اور مروہ کے درمیان جو سات چکر پھیرے لگائے جاتے ہیں اس کا نام ہے سعی، سعی بین الصفا والمروہ. تو یہ صفا مروہ کی سعی جو ہے مناسک حج میں شامل ہے، ایک تو یہ بات. دوسرا، صفا مروہ کی سعی کے دوران ایک خاص جگہ ہے، ایک خاص مقام ہے جسے کہتے ہیں میلین اخدرین، دو سبز ستونوں کے درمیان جو جگہ ہے. آپ صفا سے مروہ کی طرف چکر لگا رہے ہیں، پہلا چکر ہے آپ کا، صفا سے اترے ہیں مروہ کی طرف جا رہے ہیں، راستے میں آپ کو پہلے ستون نظر آئیں گے جن پر سبز رنگ کی لائٹیں لگی ہوئی ہیں، اور پھر تھوڑے سے فاصلے پر دوسرے دو ستون نظر آئیں گے جن پر سبز 24 گھنٹے وہ لائٹیں چلتی رہتی ہیں. اب وہ پہلی جو لائٹیں ہیں وہاں سے آپ دوڑنا شروع کریں گے، تیز تیز قدم اٹھا کر جھپٹنے کے انداز میں چلیں گے، اور تیز تیز قدم اٹھا کر آپ دوسرا ستون جو آئے گا سبز لائٹوں والا وہاں دوڑنا بند کر دیں گے، اور وہاں سے پھر آپ مروہ تک عام رفتار سے چلیں گے جیسے رفتار میں چلتا ہے آدمی. تو یہ جو میلین اخدرین، دو سبز ستونوں کے درمیان جو دوڑا جاتا ہے، جس طرح مرد دوڑتے ہیں اسی طرح عورتیں بھی دوڑیں گی، تیز تیز قدم اٹھا کر جھپٹنے کے انداز میں چلیں گی. یہ دراصل جو صحیح ہے صفا مروہ کی اور میلین اخدرین کے درمیان دوڑنا، صحیح تیز تیز قدم اٹھانا، جھپٹنے کے انداز میں چلنا، اس کا فلسفہ، اس کی حکمت کیا ہے؟ یہ دراصل ایک عمل ہے جس کا تعلق براہ راست حضرت حاجرہ کے ساتھ ہے. علت کہتے ہیں سبب کو، وہ ایک سبب، ایک علت تھا جس کی وجہ سے دوڑی تھی. وہ کیا تھا؟ پانی کی تلاش. کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت حاجرہ کو اور حضرت اسماعیل کو اس جگہ پہ چھوڑا جہاں زمزم شریف ہے آج. اس زمانے میں تو پانی کا نام و نشان نہیں تھا، تو ایسے ہی چھوڑ کے جب واپس آ گئے تو پانی کا ذخیرہ ختم ہو گیا، تو آپ پانی کی تلاش میں صفا پہ تشریف لے گئے اور صفا سے اتر کے پھر مروہ پہ تشریف لے گئے، اور درمیان میں یہ جو میلین اخدرین ہے اس جگہ پہ جب آپ پہنچتی تھی تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نظروں سے اوجھل ہو جاتے تھے. جیسے ہی وہ نظروں سے اوجھل ہوتے تھے حضرت حاجرہ دوڑنے لگتی تھی، اور جب وہ نظر آنے لگتے تھے تو دوڑنا بند کر دیتے تھے.
حج اور قربانی کے فلسفے میں یہ بات خاص طور پر جو سمجھنے کی ہے، جن لوگوں کو اللہ کے معبودوں اور مقبولوں سے معاذ اللہ چڑ ہے اور وہ کہتے ہیں کہ یہ بابوں کو ماننے والے ہیں، بابوں کے پیچھے جانے والے ہیں، خاص طور پر یہ نقطہ سمجھیں کہ بہت سے سوالوں کا جواب آپ کے ذہن میں آ جائے گا کہ بھائی جسے تم حج کہتے ہو یہ تو حضرت حاجرہ کے دوڑنے کی ادا اللہ تبارک و تعالیٰ کو اتنی پسند آئی کہ قیامت تک حج کی قبولیت کے لیے اسی طرح دوڑنا شرط ہو گیا. اگر ان بابوں کی اور بزرگوں کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے تو پھر میں یہ حق رکھتا ہوں پوچھنے کا کہ وہ تو دوڑی تھی کہ حضرت اسماعیل نظروں سے اوجھل ہو گئے تھے، اس لیے دوڑی تھی، تو آپ کیوں دوڑتے ہیں؟ آپ کی نظروں سے کون اوجھل ہوا؟ اللہ کریم یہ پسند فرماتا ہے، مجھے اس سے غرض نہیں، میں تو اپنی بندی کی اداؤں پہ امر کلوا رہا ہوں. جی آپ کی خیال شریف میں، سمجھ شریف میں بات آئی، بھائی حضرت حاجرہ کا کوئی مقام ہے یا نہیں ہے؟ ان کی ادا میں عمل کرایا جا رہا ہے، مناسک حج میں شامل ہے صفا مروہ کی سعی. پھر آگے بڑھیے کہ مناسک حج میں شامل ہے کہ بیت اللہ کے ساتھ ایرے لگا کر دو رکعت نفل پڑھے جائیں گے. تو یہ نفل قرآن کہہ رہا ہے، یہ کوئی حدیث بھی نہیں تو کوئی منہ پھٹ اسے ضعیف کہہ دے، یہ تو بھائی قرآن کی آیت ہے. میں پوچھنے کا حق رکھتا ہوں کہ اللہ کے معبود اور مقرب بندوں کا کوئی مقام ہے، یہ مرتبہ ہے یا نہیں ہے؟ قرآن کی روشنی میں تو سمجھو. یہ نفل کہاں پڑھے جائیں گے؟ ہر حج کی کتاب میں لکھا ہے، کسی مسلک، کسی عقیدے، کسی نظریے کے حج کی کتاب لے لیں، تمام کتابوں میں لکھا ہے کہ نفل پڑھنے ہیں طواف کے تو وہاں پڑھیں جہاں مقام ابراہیم ہے. اور سورہ بقرہ میں اللہ کریم نے فرمایا کما ورد فی سورۃ البقرہ واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی. تو میں آپ سے پوچھتا ہوں اور آپ سے اصرار کرتا ہوں، خدا کے لیے سوچو کہ مقام ابراہیم ہے کیا جہاں نفل پڑھنے کا حکم دیا ہے؟ یہاں کہتے ہیں باب تشائی کو نہیں، لیکن قرآن یہ کہتا ہے کہ پتھر بڑی شے ہے. جس پتھر پہ بابے کے قدم لگ گئے نا، جو ابو الانبیاء اور جد الانبیاء، انبیاء کے باپ، انبیاء کے دادا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدم لگے ہیں، تم کہتے ہو بابے شاہی کوئی نہیں، یہاں قرآن کہتے ہیں پتھر بڑی شے ہے، اور یہاں قرآن کہتا ہے کہ واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی. مقام ابراہیم ایک پتھر ہے جس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کے نشان سبت ہیں، آج بھی دیکھے جا سکتے ہیں، آج بھی زائرین زیارت کرتے ہیں. وہ پائے ابراہیم کے نشانات اس پتھر پہ نظر آتے ہیں. قرآن کہتے ہیں اس کے سامنے نفل پڑھو. اور سورہ آل عمران میں کیا فرمائے؟ یہ تو سورہ بقرہ میں ہے، سورہ آل عمران میں اسی پتھر کا دوبارہ ذکر آیا ہے. یہ کہتے ہیں بابے شے کوئی نہیں، میں تو کہتا ہوں بابے کے قدموں سے جو چیز لگ گئی اس کا ذکر بے نیاز رب نے قرآن میں دو جگہ پہ کیا. سورہ آل عمران ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وحدا للعالمین فیہ آیات بینات مقام ابراہیم. یہ دو جگہ پہ اس پتھر کا ذکر آیا، اللہ نے فرماتا ہے یہ میری نشانی ہے،
بھئی قدم تو لگے ہیں حضرت ابراہیم کے، قدم حضرت ابراہیم، نشان ان کے قدموں کا ہے. اللہ فرماتا ہے یہ میری نشانیاں ہیں، یہ میری فیہ آیات بینات، کھلی کھلی نشانیاں ہیں اللہ کی. پھر صفا، حج کے وہ مقامات جہاں دعائیں قبول ہوتی ہیں، تمام مناسک حج کو دیکھیں، جن مقامات پر دعائیں قبول ہوتی ہیں ان میں دو چوٹی کے دو مقام ہیں، ایک کوہ صفا، ایک کوہ مروہ. صفا پہاڑی پہ جو دعا مانگو یہ دعاؤں کی قبولیت کی جگہ ہے، مروہ یہ پہاڑی ہے جو دعاؤں کی قبولیت کی جگہ ہے. کبھی غور کیا آپ نے، یہاں کس کے قدم لگے تھے؟ حضرت حاجرہ. تو جہاں محبوبان خدا اور مقبولان بارگاہ الہی کے قدم لگ جاتے ہیں، اگر ان کا یہ مقام ہے تو پھر ان بابوں کا مقام کیا ہو، ان کا شان کیا ہو. اور قرآن مجید میں اللہ کریم نے ذکر کیا یہ انبیاء کے دادا بھی ہیں، انبیاء کے باپ بھی ہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام، ابو الانبیاء، انبیاء کے باپ، جد الانبیاء، انبیاء کے دادا، ان کا مقام یہ ہے. قربانی ان کی یادگار، جو بکرے چھترے خرید رہے ہو، بکرا چھترا خریدتے وقت ذہن میں یہ بات لانا، یہ بکرا چھترا کیوں خرید رہا ہوں؟ اس لیے کہ حضرت ابراہیم نے اپنے بیٹے کی قربانی کی تھی، وہ لے کے منا میں پہنچ گئے. اللہ کریم فرمائے ابراہیم تمہاری نیت ہم نے قبول کر لی، یہ سنت ہو گئی حضرت ابراہیم کی. آپ کہتے ہو باب شاہی کوئی نہیں، کوئی ان کی سنتوں پر تو عمل کرو، کروایا جا رہا ہے، قربانیاں کرو. تمہارے باپ سنت و ابیکم ابراہیم، یہ تو تمہارے باپ ابراہیم کی سنت ہے علیہ السلام، عمل کے قربانی. پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لٹایا تھا منا کے اندر، وہ ذبیح اللہ ہیں. حج کے جتنے بھی مناسک ہیں کسی ایک منسک کو لے لیں، یادگار ہوگا حضرت ابراہیم، ادا ہوگی حضرت اسماعیل کی، ادا ہوگی حضرت حاجرہ. زمزم بڑے شوق اور شوق سے آپ پیتے ہیں جب حاجی حج کر کے آتے ہیں. کبھی ہم نے غور کیا بھائی پانی کثرت ہے، پانی کی بہتات ہے، لیکن ایک چھوٹی سی گلاسی اتنی سی ہوتی ہے، اس میں ایک دو بوند پانی کے آتے ہیں، اس کے لیے ہم ترستے ہیں، کہتے ہیں حاجی صاحب آپ حج کر کے آئے، عمرہ کر کے آئے، ہم زمزم نہیں پلایا، ہمیں کھجور بھی نہیں کھلائی مدینہ شریف. تو پانی وہ زمزم جب آتا ہے، آپ اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، چہرہ قبلے کی طرف کر لیتے ہیں، تین سانس میں پیتے ہیں، پانی تو اتنا سا ہے، تین سانس میں پیتے ہیں، بسم اللہ پڑھ کے پیتے ہیں، دعا مانگ کے پیتے ہیں. یہ کہتے ہیں بابے شوئے کو نہیں، میں کہتا پانی جو بابے کے قدم سے لگ گیا اس کا بڑا مقام ہے. دین کا باغی آدمی ہو، جس کو دین سے محبت ہی نہیں، دین سے تعلق و واسطہ ہی نہیں، وہ مذاق ہی اڑائے گا دین کا اور کیا کرے گا. یہ اس کی بدبختی ہے کہ مذاق اڑا رہا ہے. کہتے ہیں یہ تبرک کی شے ہوں گی، یہ تبرک، تبرک لائی تھی، یہ کی ہوں گا تبرک؟ میں نے کہا تبرک بتاؤں کیا ہوتا ہے؟ یہ اسماعیل علیہ السلام کی ایڑیوں سے لگ کر جو پانی نکلتا ہے وہ تبرک ہوتا ہے، اس کا نام زمزم ہوتا ہے. دنیا کا ہر پانی بیٹھ کر پینے کا حکم ہے، میں حدیث شریف میں دکھاتا ہوں، پانی کھانا بیٹھ کر، پانی بیٹھ کر. اب اس کے الٹ زمانہ آ گیا، جیسے بکریاں چرتی ہیں نا شادیوں پہ، ایسے آدمی چرتا ہے، پلیٹ پکڑی ہے کبھی اس ٹیبل پہ، کبھی اگلی ٹیبل پہ، کبھی اگلی، وہ جانوروں کی طرح ہم نے کھانا پینا شروع کر دیا، جبکہ حضور کی حدیث شریف ہے کھانا کھاؤ تو بیٹھ کر، پانی پیو تو. لیکن آپ سوچیں اور غور کریں، اتنی شدت کی گرمی میں
ہر مسجد میں جمعہ ہوتا ہے، آپ سفر کر کے آئے ہیں، گرمی برداشت کر کے آئے ہیں، تو سوچو کچھ فائدہ یہاں سے لے کے جاؤ، اور غور کرو کہ حضور ہر پانی بیٹھ کر پینے کا حکم فرماتے ہیں، لیکن جیسے ہی زمزم حضور خود نوش فرماتے تھے، حضور تین کام کرتے تھے، ایک تو کھڑے ہو جاتے، دوسرا کام یہ کرتے کہ اپنا چہرہ اقدس کعبۃ اللہ کی طرف کر لیتے، اور تیسرا حضور یہ دعا پڑھتے، اللہم انی اسالک علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من کل داء، یہ دعا پڑھ کر پھر حضور تین سانس میں پانی نوش فرماتے تھے. بھائی جو پانی حضرت سیدنا ذبیح اللہ اسماعیل علیہ السلام کی ایڑیوں کی رگڑ سے چشمہ جاری ہوا ہے اس کا احترام ہے، تو پھر اندازہ لگاؤ کہ ان بابوں کا کتنا احترام ہوگا، اس اسماعیل علیہ السلام کا کیا مقام ہوگا، اس ابراہیم کا مقام کیا ہوگا. یہ پانی زمزم، یہ حضرت حاجرہ اگر زمزم نہ فرماتی تو یہ پوری دنیا کی کفالت کے لیے پانی کافی ہوتا. آپ نے دیکھا کہ سات چکر صفا مروہ کے جب ہو گئے پورے، دیکھا کہ جہاں اسماعیل کو لٹایا تھا وہاں کچھ پرندے اڑ رہے ہیں. آپ دوڑی، دوڑ کے آئیں تو دیکھا کہ جہاں اسماعیل کو لٹایا تھا ان کی ایڑیوں کی رگڑ سے وہاں چشمہ جاری ہو گیا تھا. آپ اتنی خوش ہوئی کہ آپ نے فرمایا باؤں زم زم، پانی ٹھہر جا ٹھہر جا رک جا. اب حاجی اسے پیتا بھی ہے، چہرے پہ بھی چھینٹے مارتا ہے، احرام پہ چھینٹے مارتا ہے. کئی اہل محبت زمزم میں اوپر پانی ڈالتے ہیں. بھائی پانی تو ہر جگہ ہے، لیکن کیا کمال ہے اس پانی، یہ اس کے علاوہ کیا کمال ہے کہ اس کی نسبت جو ہے ذبیح اللہ کے ساتھ ہے. مروہ صفا پہ دعائیں قبول ہوتی ہیں، حضرت حاجرہ کے قدم لگے، منا میں قربانی ہو رہی کہ ابراہیم علیہ السلام نے قربانی کی. تو یہ ساری تین شخصیات کے گرد جو ہے مناسک حج پورے کے پورے ان تین شخصیات کے گرد گھومتے. اب ذرا غور کیجیے کہ حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی یہ یادگار ہیں، اور یہ مقام ایسے ہی نہیں مل گیا. یہ کہتے ہیں باب شے کوئی نہیں، تو قرآن کہتا ہے اتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، کہ اللہ کریم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنا دوست بنایا. عربی میں فرینڈ کو، دوست کو کہتے ہیں خلیل. اتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنا دوست بنایا، خلیل بنایا، خلیل اللہ، اللہ کے دوست. اور جب اللہ کا دوست کوئی بنتا ہے پھر اللہ اسے آزماتا ہے، پھر اسے جتنا مقام قرب ہوتا ہے اسی درجے کی آزمائش آتی ہے، اسی درجے کی آزمائش آتی ہے. میں نہیں کہتا، میرا رب قرآن میں فرماتا ہے وہ اسی بتلا ابراہیم ربہ بکلمات بے نیاز رب فرماتا ہے میں نے بہت سی باتوں میں اپنے دوست اپنے خلیل ابراہیم کو آزمایا. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ، بہت سی باتوں میں میں نے اپنے دوست ابراہیم کو آزمایا. فَأَتَمَّهُنَّ، میرا خلیل میرا دوست ابراہیم ہر آزمائش میں پورا اتر کے دکھا گیا. کبھی آگ میں پھینکے جا رہے ہیں، آگ میں پھینکے گئے. نمرود نے میٹنگ بلائی اور کہا کہ ابراہیم کا کوئی بندوبست کرو، اس کو ٹھکانے لگاؤ. تو اللہ کا قرآن فرماتا ہے ان کی مجلس شورا بیٹھی، مشورہ ہوا اور طے کیا. قرآن کہتا ہے قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم ان کنتم فاعلین، انہوں نے کہا کہ اگر تم نے کچھ کرنا ہی ہے
تو ابراہیم کا بندوبست اور علاج یہ ہے کہ آگ جلا کر ابراہیم کو اس میں پھینک دو تاکہ یہ جل جائے اور ہماری اس سے جان چھوٹ جائے۔ اب پوری قوم نے چار دیواری بنائی، ایندھن اٹھا اٹھا کے لا رہے ہیں، عورتیں بھی، مرد بھی، بچے بھی، جوان بھی، لکڑیاں سر پہ اٹھائی ہیں، گٹھے اٹھائے ہوئے ہیں، اور جب الاؤ تیار ہو گیا، آگ جلائی، فضا میں جو پرندہ اڑتا تھا اس کی تپش تمازت اتنی زیادہ تھی کہ وہ پرندہ جو ہے خاک بن کر زمین پہ گر جاتا تھا۔ الاؤ جب تیار ہو گیا تو اس نے ابراہیم علیہ السلام کو اٹھا کے پھینکا آگ کے اندر۔ جب پھینکا تو اللہ کریم نے فرمایا، قرآن مجید سنیے، بے نیاز رب نے فرمایا، قلنا، بے نیاز رب فرماتے ہیں، ہم نے کہا، یا نار کونی بردم وسلاما علی ابراہیم، اے آگ، اے آگ میرے ابراہیم پر گلزار ہو جا، بردن ٹھنڈی ہو جا، وسلامن اور سلامتی والی ہو جا۔ جیسے ہی سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام اللہ کے اولو لزم پیغمبر آگ میں پھینکے گئے تو آگ تو ان کا بال بھی بکا نہیں کر سکا۔ آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے اندازے گلستہ پیدا۔ قلنا یا نار کونی بردم وسلاما علی ابراہیم، دیکھا کہ آگ کا علاؤ ہے، سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام جلیل القدر پیغمبر اللہ کے، انبیاء کے باپ، انبیاء کے دادا، آگ کے علاؤ میں بیٹھے مسکرا رہے ہیں۔ یہ بھی آزمائش تھی۔ آپ کو وطن سے نکالا گیا، ہجرت کی، آپ ہجرت کی، یہ بھی ایک آزمائش تھی کہ اپنے وطن چھوڑا، آگ کے اندر گرائے گئے، بت خانے کے بتوں کو توڑا، جیل کے اندر بند کر دیا گیا، یہ ساری آزمائشیں تھیں۔ لیکن قرآن نے کہا کہ آخری آزمائش اور کڑی آزمائش کیا تھی، وہ اسماعیل علیہ السلام کی قربانی تھی۔ وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، ہم نے بہت سی باتوں میں اپنے پیارے خلیل ابراہیم کو آزمایا، ہر آزمائش میں پورا اتر کر کے دکھایا۔ میں نہیں کہتا میری کیا حیثیت و اوقات ہے، بے نیاز رب قرآن میں فرماتا ہے، هَٰذَا بَلَاءُ الْمُبِينُ، هَٰذَا بَلَاءُ الْمُبِينُ، عرش والے رب نے قرآن میں فرمایا، یہ بہت بڑی آزمائش تھی، بہت بڑا کڑا امتحان تھا، اور یہ آخری امتحان تھا جس میں خلیل اللہ علیہ السلام نے 100% پورا اتر کے دکھایا، 100% پورا اتر کے۔ وہ کیا تھا؟ بڑھاپے میں ایک ہی بیٹا رب سے مانگ کے لیا تھا، بے نیاز رب نے فرمایا اس کی قربانی کر، رسی لے کے، چھری لے کے، جہاں آج حج ہوتا ہے، منا، میدان منا، وادی منا، اب تو کہتے ہیں وہاں اے سی لگے ہیں خیموں میں، اے سی کی موجیں لیتے ہیں آپ، وہ پرانے زمانے میں کیا وہ لوگوں کا حج ہوتا تھا، جو اونٹوں پہ خیمے اٹھا اٹھا کے حج کرنے جایا کرتے تھے، پینے کے لیے پانی میسر نہیں تھا۔ اور وہ کیسا زمانہ ہوگا کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل کو قربان کرنے منا میں پہنچے تھے، سڑکیں تھوڑی تھی اس زمانے میں، یہ سہولتیں تھوڑی تھی، کیسا وہ منظر ہوگا، قربانی کا حکم ہوا تو منا میں پہنچ گئے لے کے۔ فلما بلغ معه السعی قال یا بنی انی اری فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى، بیٹے میں مسلسل خواب دیکھ رہا ہوں، لگاتار خواب دیکھ رہا ہوں کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں۔ بیٹا پیغمبر ہے نا، جانتے ہیں کہ نبی کا خواب اللہ کی وحی ہوتا ہے، اسی لیے کہا تھا، یا ابتی، اے ابا جان، افعل،
کر گزریے ماتم جس کا آپ کو حکم دیا گیا. فرمایا ابا جان میری فکر نہ کریں، ستجدنی انشاءاللہ میرے ساتھ، آپ مجھے صابرین میں سے پائیں. تو محبوبان خدا خواہ نبی ہوں خواہ ولی ہوں، موبائل سامنے رکھ کے مذاق اڑانا آسان ہے، ساری دنیا بھی اگر ایک طرف ہو جائے، فالور بن جائے اس کی، سبسکرائبر بن جائے اس کی، پوری دنیا ایک طرف ہو جائے، لیکن جو مقام عرش والے رب نے حضرت ابراہیم کو دیا ہے وہ مقام قیامت تک نہیں، قیامت کے دن بھی وہ مقام دنیا اپنی آنکھوں سے دیکھے گا. وہ ولی ہوں وہ نبی ہوں، جو مقام عرش والے رب نے دیا، الا ان اولیاء لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. ولی بھی نبی بھی سب مقرب ہیں، قرآن کی آیتیں ان کے حق میں ہیں، اور ان کا تو بڑا مقام ہے، پورا حج ایک عبادت جو ساری عمر میں ایک مرتبہ فرض، اتنی اہم عبادت جو پوری عمر میں، اتنی اہم عبادت، اور اس کا نفع کتنا بڑا ہے. حضور نے فرمایا ایک جہنم سے نجات اور ایک نفاق سے نجات. حج کر کے جب بندہ واپس لوٹتا ہے دو چیزوں سے چھٹکارا، نفاق اور جہنم، بالکل آزادی، اور ایسے ہو جاتا ہے جیسے بچہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا. اس حج کے حوالے سے، قربانی کے حوالے سے میں نے مناسب سمجھا کہ آج کچھ باتیں عرض کروں. اب دیکھیے یہ رمی جمرات کی طرف باتیں، کیونکہ آج موضوع ہی ہے فلسفہ حج و قربانی. طریقہ حج تو پچھلے جمعے میں بیان کر دیا تھا بالکل آسان لفظوں میں، لیکن آج جو خاص باتیں ہیں وہ ہیں فلسفہ حج و قربانی. قربانی پہ میں نے باتیں کچھ عرض کی، اب حج کے حوالے سے کچھ باتیں سنی اور کچھ رہ گئی وہ بھی سن لے. صفا مروہ کی سعی، طواف کعبہ، حجر اسود کا بوسہ، اور زمزم. زمزم، حجر اسود، مقام ابراہیم، حتیم، یہ ساری چیزیں جو ہیں ذرا غور کرو، گہرے ماحول میں جا کر سوچو. بھائی پتھر کو چموایا جا رہا ہے، اس کو پتھر کو چموایا جا رہا ہے، حجر اسود. حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب حجر اسود کا کوئی بندہ بوسہ لیتا ہے تو حجر اسود کے اندر یہ خاصیت ہے، یہ گناہوں کو جذب کر لیتا ہے. بھئی پھر حجر اسود کا کوئی مقام ہے کہ کوئی نہیں؟ مقام ابراہیم کا بھی مقام ہے کہ کوئی نہیں؟ زمزم کا بھی مقام ہے یا نہیں؟ مقام ملتزم، حاجی کی تمنا ہوتی ہے، جو دین کا مذاق اڑانے والا ہے اس سے مجھے فرض نہیں، اڑاتے رہو مذاق، ہر دور میں ایسے لوگ ہوئے ہیں. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب حضور نے کعبے کی چھت پہ کھڑا کیا تھا کہ بلال اذان پڑھ دو، مذاق نہیں اڑایا گیا، وہاں کا محمد کو کالا کوا ہی ملا اذان کے لیے، معذرت. ویسے خبیث الفطرت لوگ ہر دور میں ہوئے. کہ یہ کالا کبا کھڑا کر دیا بیت اللہ پہ، مذاق اڑاتے ہیں تو اڑاتے رہو، لیکن خدا کے لیے ذرا غور تو کرو اس بات پر. مقام ملتزم، بہت سے لوگوں کو یہ نہیں پتا وہ کیا ہے. کعبۃ اللہ کا جو دروازہ ہے اور حجر اسود کا جو درمیان میں جگہ ہے، کعبے کی دروازے کی چوکھٹ اور حجر اسود کا کونا، اس کے درمیان میں جو جگہ ہے نا کعبے کی دیوار کی، اسے کہتے ہیں مقام ملتزم. بھائی حاجی پیٹ لگاتا ہے، حاجی اپنا کعبے کی دیوار، مقام ملتزم.
سینہ لگاتا ہے، کبھی دائیں رخسار رگڑتا ہے، کبھی بائیں رخسار مقام ملتزم پہ رگڑتا ہے، دونوں ہاتھ کعبے کی دیوار کے ساتھ لگا کر دعائیں مانگتا ہے. تو دعائیں تو رب سے مانگنی ہے، تو کعبے کی دیوار سے کیوں چمٹے ہو؟ کیوں چمٹے ہو کعبے کی دیوار سے؟ کہتے ہیں ولی تو نفع نہیں دیتا، یہاں تو پتھر نفع دے رہا ہے. حجر اسود اگر چوبنے سے گناہ نہیں معاف ہوتے تو کیوں چومتے ہو؟ فضول کام کرتے ہو جس کا فائدہ ہی نہیں. مقام ابراہیم پہ نفل پڑھتے ہو تو کیوں پڑھتے ہو؟ حکم ہے نا. معلوم یہ ہوا کہ جس چیز کو اللہ عزت دے اس کی عزت ہے، جس شخصیت کو اللہ عزت دے اس کی عزت ہے. اولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. رب نے گن کے بتایا کہ یہ ہیں میرے وہ بندے جن پر میں نے اپنا انعام کیا، جن پر میں نے اپنا انعام کیا. مقام ملتزم ہے، حتیم ہے، یہ وہ سارے مقامات ہیں. حج کا ایک منصب ہے رمی جمرات، شیطان کو کنکر مار. ذی الحج کی 10 تاریخ کو صرف ایک شیطان کو کنکر مارے جاتے ہیں، بڑے شیطان، لیکن 11 اور 12 کو تینوں شیطانوں کو کنکر مارے جاتے ہیں. 11 اور 12، جمرہ اولا، جمرہ وسطی اور جمرہ عقبہ، تینوں کو رمی کی جاتی. رمی کہتے ہیں ساتھ ساتھ کنکر مارنا. اب ذرا غور کیجیے، یہ کنکر کیوں مارے جا رہے ہیں؟ یہ کس کی ادا پر آمد ہے؟ اللہ والو، جب حضرت اسماعیل کی قربانی ہونے لگی تھی، 3 جگہوں پہ شیطان نے آ کے حضرت ابراہیم سے کہا تھا، سیانے بیانے ہو کے خواب پہ عمل کر رہے ہو، آپ نے اٹھایا پتھر مارا اس کی کمر میں، دوسری جگہ پھر حملہ آور ہوا، پھر پتھر مارا کمر میں، تیسری جگہ پھر حملہ روکنے کی کوشش کی، پھر پتھر مارا. رب نے فرمایا قیامت تک آج اس کا قبول ہوگا جیسے میرے خلیل نے شیطان کو کنکر مارے تھے، پتھر مارے تھے حج کرنے. قیامت تک جب بھی آؤ منا میں، انہی جگہوں پہ، انہی مقامات پر جہاں جہاں میرے خلیل نے رمی کی تھی، تم بھی وہاں رمی کرو گے تو تمہارا حج قبول ہو. یہ ان کی اداؤں پر عمل کر رہے ہیں. تو رمی جمرات حضرت ابراہیم کی سنت ہے. پورے خطاب جمعہ کا خلاصہ یہ ہے کہ حج کا کوئی منصب، کوئی رکن اٹھا کے لے آئیں، کوئی عمل لے آئیں حج کا، یا وہ یادگار ہوگی خلیل اللہ کی، یادگار ہوگی ذبیح اللہ کی، یادگار ہوگی حضرت حاجرہ. بے نیاز رب نے چاہا کہ ان کی اداؤں پر قیامت تک عمل ہوتا رہے. سلام علی ابراہیم، قربانی بھی حضرت ابراہیم کی سنت ہے. جس طرح حج کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ جس میں وسعت ہو، استطاعت ہو، حج فرض ہو، لیکن اس کے باوجود وہ حج نہ کرے، فرمایا مجھے کوئی افسوس نہیں، چاہے یہودیوں کے مرے چاہے عیسائیوں کے مرے. اسی طرح قربانی کے بارے میں فرمایا جس میں قربانی کرنے کی طاقت ہو، اس کے باوجود وہ قربانی نہ کرے، فرمایا وہ ہماری عیدگاہ کے قریب نہ آئے. یہ حج اور قربانی، اس کے متعلق آج کے بیان جمعہ میں نے کچھ بنیادی باتیں عرض کر دی. جو حضرات جانور خرید رہے ہیں اور جنہوں نے خرید لیے ہیں، اللہ تعالی سب کی قربانیاں قبول فرمائے، اور جو قربانی کرنے کی طاقت نہیں رکھتے، وسعت نہیں رکھتے، ان کے لیے مل کر دعا کرتے ہیں اللہ تعالی حضور کے ہر غلام کے مال میں، رزق میں اتنی برکت دے کہ حضور کا ہر غلام سنت ابراہیمی پر عمل کرتے ہوئے قربانی کر سکے. تو یہ حج اور قربانی ایک اہم عبادت
اور ایک اہم فریضہ اسلام کے ارکان خمسہ میں سے پانچواں بنیادی رکن حج ہے۔ الحمدللہ تین چار جمعات مبارکہ میں میں نے بڑی تفصیل کے ساتھ یہ ساری باتیں عرض کر دی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا۔